मरा नहीं है, तुझे पता नहीं है, तो आज उलमा से दूर है, मुफ्तियों से दूर है, आलिमों से दूर है, तुम्हें पता नहीं है। अभी हजरत एक बहुत बेहतरीन बात बयान कर रहे थे, वो बात ये थी कि आज लोग सोचते नहीं है, उलमा के करीब आते नहीं है, उन्हें सिर्फ पीर चाहिए। याद रखिएगा, पीर की बात कहाँ से होती है मुझे पता नहीं। एक साल के बाद पीर आता है तो अच्छा तकिया लगाता है, अच्छा बिछौना बिछाता है, उसके लिए मुर्गा का इंतजाम करता है, बिरयानी का इंतजाम करता है, गुलाब का इंतजाम करता है, अच्छी चादर का इंतजाम करता है, तकिया का इंतजाम करता है। जो पीर आ रहा है, अरे पीर आ रहा है, इतनी इज्जत करता है। पीर से बड़ा पीर तो तेरी माँ है, कभी तूने उसके लिए कुछ किया है? पीर से बड़ा तेरा बाप है, कभी तूने उसका इज्जत की है? याद रखिए, अगर पीर नाराज हो जाए तो जरूरी नहीं है तेरी दुनिया बर्बाद हो जाए, तेरे वालिदैन भूल जाए, तो मदीने के मुसलमान भूल जाए, गौसे आजम भूल जाए, बरेली के ताजदार। बात यह है कि पहले अपने माँ बाप की कद्र करो, माँ बाप की कद्र नहीं करते। और आप चाहते हैं पीर राशि हो जाए, आपके गौस राशि हो जाए, हरगिज़ नहीं हो सकता है। पहले अपने माँ बाप को राशि कर लो, क्योंकि रब फरमाता है ला ताबुदूना इल्लल्लाह व बिल वालिदैनि इहसाना, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। और माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ, माँ बाप के साथ नरमी से पेश आओ, माँ बाप के साथ प्यार से बातें करो, माँ बाप को रूठ तो है। अभी एक बात मुझे याद आ रही है, आप जानते हैं यही वो माँ बाप है जिसको हम जो है मान्यता नहीं देते हैं, जिसकी हम इज्जत नहीं करते हैं, जिसका कोई मानव मर्यादा नहीं रखते हैं। एक दिन मैंने किताब पढ़ी है, हजरत शेख अबू इसहाक रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं। हजरत सैयदना शेख अबू इसहाक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह रात की तारीकी में है और सुबह जब वो दरसगाह में पहुंचे हैं, यानी जहाँ पढ़ाते हैं वहां जब पहुंचे हैं तो हजरत दो उनके शागिर्द खड़े हो गए, वो शागिर्द यानी उसका स्टूडेंट खड़े हो गए। कहा हुजूर का क्या बात है? कहा हमसे जो है आपसे थोड़ी सी बात करनी है। कहा बेटा ठीक है बताओ। उसने कहा हुजूर रात में मैंने ख्वाब देखा है। कहा बेटा तुमने ख्वाब देखा है? कहा हुजूर हाँ मैंने ख्वाब देखा है। तो दूसरा कहता है हुजूर मैंने भी ख्वाब देखा है। इसका जो है खुलासा आप बयान कर दें, आपकी ताबीर क्या है? हमने ख्वाब देखा है। दोनों बच्चे कह रहे हैं। हजरत ने फरमाया बेटा तुम बैठ जाओ, बेटा तुम बताओ अपने ख्वाब क्या है, तुमने रात में क्या देखा है? हजरत अबू इसहाक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया बेटा बताओ तुमने क्या देखा है? उसने कहा हुजूर मैंने ये देखा है कि रात में हमने ये देखा कि आपकी दाढ़ी मुबारक में हीरे और मोती चमक रहे थे और उससे एक नूर की शुआएं फूट रही थी, एक किरणें नजर आ रही थी। हुजूर मैंने ख्वाब में ये देखा है। अल्लाह अकबर। उसके बाद वो बैठ गया। दूसरा शागिर्द उठा, उसने कहा खुदा की कसम खाकर कहता है हुजूर मेरे दोस्त ने जो देखा है मैंने भी हूबहू वही ख्वाब देखा है कि आपकी दाढ़ी मुबारक में हीरे और मोती चमक रहे थे, उससे एक शुआएं निकल रही थी, उसमें किरणें फूट रही थी, हमने वो देखा है। जैसे ही कहा हुजूर हमें इस ख्वाब की ताबीर चाहिए। हजरत शेख अल्लाह अकबर अबू इसहाक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह ने जैसे ही ये सुना आंखों में आंसू सावर भादों की तरफ बरसने लगा, रोने लगे। जो है दोनों शागिर्दों ने कहा हुजूर क्या मतलब है? हजरत ने फरमाया बेटा तुमने जो ख्वाब देखा है वो सही देखा है, हक देखा है। हुजूर इसकी ताबीर क्या है, इसका मतलब क्या है? तो हजरत शेख अबू इसहाक मुहद्दिस कहते हैं ऐ मेरे बेटे आज रात में ईशा की नमाज के बाद जब मैं घर गया था तो मैंने देखा मेरे माँ जो है मेरी माँ जो है चार पाई पे सोई है। मैंने कहा मेरी माँ की जरा खिदमत कर लो। मैं मेरी माँ के कमरे में चला गया, माँ के पैर को दबाने लगा। जब मैं माँ के पैरों को दबा रहा था, जब दबा रहा था तो मेरी दाढ़ी मुबारक मेरी माँ के जो है कदमों से टच हो रहे थे। खुदा की कसम तुमने जो देखा है कि मेरी दाढ़ी मुबारक में जो हीरे और मोती चमक रहे हैं वो कोई और नहीं, ये माँ के कदमों की बदौलत अल्लाह ने मेरी दाढ़ी मुबारक में लोगों जहां तुम्हारी दाढ़ी चमकती
ملتی ہے, وہاں تو تمہیں موقع نہیں ملتا ہے, وہاں خدمت کے لیے ٹائم نہیں ملتا ہے, تمہارے پاس سمے نہیں ہے. جہاں سمے ہے پیر آ جائے, پیر سے بڑی محبت ہے. ظہر چھوٹ جائے پرواہ نہیں, عصر چھوٹ جائے پرواہ نہیں, مغرب چھوٹ جائے پرواہ نہیں, عشاء چھوٹ جائے پرواہ نہیں, فجر چھوٹ جائے پرواہ نہیں. یاد رکھنا, ارے وقت کا کوئی بھی ہو, جب میرے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ہو جب چل رہے ہیں, ابر سامنے آیا ہے, بادل سامنے آیا ہے, اللہ کے پیارے جو ہے محبوب کہہ رہے ہیں تو کون ہے؟ اے عبد القادر, تم پر نماز بہت ہے. عبد القادر جیلانی نے کہا تھا, بڑے پیر نے کہا تھا, ارے شیطان, جس نبی پر نماز جو ہے, لازم نماز جو ہے جس نبی کے سجدے میں ملی ہے, وہ مصطفیٰ پر بھی نماز بہت نہیں, تو اس غلام پر نماز نہیں. افسوس ہوتا ہے, یعنی کچھ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. یاد رکھیے گا, جب آدمی دوسرے کو دیکھتا ہے پھر وہ سیکھنے لگتا ہے, سبق لینے لگتا ہے, تعلیم لینے لگتا ہے. اللہ اکبر. حضرت جنید بغدادی کے بارے میں آپ نے سنا ہے, حضور یہ بات سن لیجئے اور اس کے بعد آپ چلے جائیں, کیونکہ ایک مقرر اٹھنے کے بعد دوسرے مقرر کا وقت ہو جاتا ہے. لیکن میں نے ہاتھ جوڑ کر کہا ہے, مفتی صاحب بس اتنی سی بات ہے. ایک شخص آیا اور آنے کے بعد حضرت جنید بغدادی کی بارگاہ میں آیا. آپ جانتے ہیں کون جنید بغدادی ہے؟ علماء کرام یہاں پر بیٹھے ہیں. آپ کہتے ہیں میں کون ہوں یار, میری عزت کیا ہے, میرا بیکار کیا ہے, میری نصاب کیا ہے؟ غلط سوچ رہے ہو. اللہ نے تیرے رتبے کو بڑھایا, میرے نبی نے تیرے مرتبے کو بڑھایا. اگر یاد نہیں آ رہی ہے تو سنیے. اللہ اکبر. ایک آدمی رات میں خواب دیکھا. کیا دیکھا؟ بولیے زور سے. خواب دیکھا. خواب کیا تھا؟ کہ میں عرش معلیٰ کو اپنے کاندھے پہ لے کے جا رہا ہوں. کس کو بھیجا؟ ساتویں آسمان کو اپنے کاندھے پہ لے کے جا رہا ہوں. خواب دیکھا. صبح اٹھا, اپنے محلے کے امام صاحب سے پوچھا, میں نے رات میں ایسا خواب دیکھا ہے, اس کی تعبیر کیا ہے؟ حضرت نے فرمایا تیرے خواب بہت اونچے ہیں, اس کی تعبیر بڑی اونچی ہے, میں نہیں بتا سکتا. مفتی صاحب کے بعد انہوں نے کہا بابو میں نہیں بتا سکتا. لوگوں نے مشورہ کیا, علماء نے کہا بیٹا کام کرو, بغداد میں حضرت جنید بغدادی رہتے ہیں. سبحان اللہ, بہت بڑے پیر ہیں, خواب بہت اونچا ہے, تعبیر وہی بتائیں گے. نکل کے چلا, چلتے رہا, پوچھتا رہا, چلتا رہا. آج کی طرح نہیں, آج موبائل اٹھایا دیکھا, ارے یار یہ مولانا اچھا نہیں ہے, یہ اس کا مکتبہ اچھا نہیں ہے, اس کی تقریر اچھی نہیں ہے. میں کہتا خدا را اپنے دل کو کھول کے دے, جب دل میں جگہ دینے لگے گا تو تیرے مسجد کا امام بھی اچھا بولتا ہے, اس کی بات بھی اچھی لگے گی. تم نے تو دل کو کھولا نہیں. حضرت ایک آدمی کہہ رہا تھا ایم پی میں, مولانا صاحب, میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا 3 دن سے سورج نہیں نکلا, 3 دن سے آسمان میں سورج نہیں نکلا. میں نے کہا بیٹا ایک بات بتا, تیرے گھر کے دروازے کھلے ہیں تو بند ہیں, کھڑکی کھلی ہے تو بند ہے. میں نے کہا کہ دروازہ بند ہے, کھڑکی بند ہے. کہا ہاں. میں نے کہا بیٹا اگر گھر کا کھڑکی کھلی ہو, بند ہو, گھر کا دروازہ بند ہو تو آسمان کے روشنی, سورج کی روشنی گھر میں نہیں آتی ہے. اس نے کہا کیا مطلب؟ میں نے کہا اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں آسمان کے سورج کی روشنی آئے تو گھر کا دروازہ کھول دے, گھر کی کھڑکی کھول دے. اور اگر آپ اسلام کی باتیں سننا چاہتے ہیں, دین کی باتیں سننا چاہتے ہیں, تو دل کا دروازہ کھول دو, دل کی کھڑکی کھول دو. اگر دروازہ بند رہے گا, کھڑکی بند رہے گی, تو آسمان کے سورج کی روشنی تیرے گھر میں نہیں آئے گی. اگر تیرے دل کا دروازہ بند رہے گا, دل کی کھڑکی بند رہے گی, تو خدا کی قسم نہ شریعت تیرے سامنے آئے گی, نہ آقا کی حدیثیں سمجھ میں آئے گا, قرآن سمجھ میں آئے گا. اگر سمجھنا چاہتے ہو تو دل کے دروازے کھول دو. بات نکل آئی ہے, تمہارا رتبہ کیا ہے, میرے نبی نے کیا بتایا. تو مشورہ کیا, مشورہ کر کے الحمدللہ نکلا. آج کی طرح نہیں ہے, آج تو آسانی سے ساری چیزیں مہیا ہے. پیدل چلے, چلتے رہے, پوچھتے رہے کون بغدادی. اللہ اکبر. جنید بغدادی کا مکان کہاں ہے, اس کا محل کہاں ہے, وہ کہاں رہتے ہیں؟ چلتے چلتے بغداد آئے. لوگوں نے کہا فلانا گلی میں رہتے ہیں. جیسے ہی نکلا دیکھا کافی لوگوں کی تعداد ہے, کثیر تعداد میں لوگ ہیں, بہت لوگوں کا جمع غفیر ہے. دیکھا تو پوچھا اتنے لوگ کیوں جمع ہے؟ کہا تمہیں پتہ نہیں حضرت جنید بغدادی کل رات میں انتقال ہو گئے. ایک بات بتائیے, ایک آدمی کوسوں میل سفر کر کے آئے گا اور اس کو پتا چلے گا کہ جس سے میں پوچھنے جا رہا ہوں
میرے مسئلے کا حل جو نکال دیں گے، میرے خواب کی تعبیر جو بتا دیں گے، وہی اگر انتقال ہو جائے کتنا رونا آئے گا. خوب رویا، لیکن پھر دل تو دل ہوتا ہے. دل نے کہا یار اتنی دور سے آ گیا ہوں تو کم سے کم دھیرے دھیرے قریب چلتا ہوں اور جا کر کے جنازے میں کاندھا دیتا ہوں. اللہ اکبر. اس نے کہا میرے خواب کی تعبیر کوئی نہیں بتائے گا. چلا قریب میں گیا. جانے کے بعد جب حضرت جنید بغدادی کا جنازہ اٹھا، لوگ کاندھے پہ لے کے جانے لگے تو اس نے بھی کاندھا دیا. جب کاندھا دیا، ایک جو قدم گئے تھے اس کے کانوں میں آواز آ رہی ہے تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے. اور کیا دیکھا تھا کہ میں عرش معلیٰ کو، ساتویں آسمان کو کاندھے پہ لے جا رہا ہوں. اب وہ خواب کی تعبیر بتانے والے دنیا میں رہے نہیں. اب جب جنازہ اٹھا کے لے کے چلے، کانوں میں آواز آ رہی ہے تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے. آگے دیکھا کوئی بولنے والا نہیں، سب جو ہے کلمہ پڑھ رہا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. کوئی درود پڑھ رہا ہے. پیچھے دیکھا کوئی نہیں، دائیں بائیں دیکھا کوئی نہیں. آواز کانوں میں آ رہی ہے. لوگوں کے سامنے ہاتھ جوڑا، لوگوں ذرا جنازے کو نیچے رکھا جائے. کیا مطلب ہے؟ میرے کانوں میں ایک آواز آ رہی ہے، اگر آپ رکھیں گے بڑی مہربانی ہوگی. لوگوں نے کہا ٹھیک ہے. جنازے کو نیچے رکھا گیا. حضرت جنید بغدادی کا جنازہ تھا. آنے والا خواب دیکھا تھا میں عرش معلیٰ کو اپنے کاندھے پہ اٹھا کے لے کے چل رہا ہوں. آج ہمارا دل پاپی ہو گیا، آج ہمارا دل سخت ہو گیا، آج ہمارا دل گناہوں سے جو ہے لبریز ہو گیا. آج ہم سوچتے نہیں ہیں ہم کون ہیں. اسی لیے سنیے اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. پہلے اپنے آپ کو پہچان لے تو جان لے گا کہ میرے رب کی پہچان ہے. تو اپنے آپ کو نہیں پہچانتا کہ تم کون ہو، جو جدھر گھمائے چلے جاتے ہو، جو کہے تم سن لیتے ہو، کوئی کچھ بھی کہے مان لیتے ہو. نہیں میرے بھائی، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب جنازے کو نیچے رکھا، خدا کی قسم آگے کی بان کو کھولا گیا. جب قریب کان لے کے گئے تو آواز آ رہی تھی تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے، تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے، تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے. میرے آقا کی حدیث ہے اللہ اکبر، یہ بار بار سنا تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے. یعنی آپ جو ہے کاندھا دیے ہیں حضرت جنید بغدادی کو، اب تیرے خواب کی تعبیر یہی ہے. آواز آ رہی تھی قلب المومن عرش اللہ. مومن کا دل عرش الہی ہوتا ہے. تو مومن کے جنازے کو کاندھا دیا ہے، یہی تیرے خواب کی تعبیر ہے. حضرات ایک انسان کا رتبہ اتنا بڑا ہے، ساتویں آسمان سے تعبیر کیا جا رہا ہے. آقا فرماتے ہیں قلب المومن عرش اللہ. مومن کا دل عرش الہی ہوتا ہے. آپ جانیے نا آپ کے دل کے بارے میں نبی نے یہ رتبہ بیان کیا ہے، لیکن آپ کا دل پاکی ہو گیا ہے، آپ کا دل گنہگار ہو گیا ہے. آپ کا دل جدھر جو مائل کرتا ہے آپ کا دل ادھر مائل ہو جاتا ہے. نہیں آؤ تعریف کہو. حضرت کی بات سے مجھے یاد آ رہی ہے جنید بغدادی کی بارگاہ میں ایک آدمی جو ہے 3 سال رہا. کتنے سال؟ 3 سال. بولیے نا بھائی 3 سال. کیا سوچ کے کہ میں دیکھ لوں گا پیر کی کوئی کرامت تو میں مان جاؤں گا، اس کے بعد مرید ہو جاؤں گا. آیا خدمت کیا 3 سال تک. 3 سال خدمت کرنے کے بعد ایک دن اچانک جانے لگا. حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ حضور جہاں سے آیا تھا وہی جا رہا. بیٹا جس کام سے آئے ہو کام کیا ہے؟ حضور کام نہیں کیا، چلے جا رہا ہو. کہا بیٹا کیا کام سے آئے ہو ذرا بتاؤ. حضور چھوڑیے نا. کہا بیٹا بتاؤ. کہا کہ حضور میں اس لیے آیا تھا کہ میں پیر اس کو بتاؤں گا جس کو اپنے ماتھے کی آنکھوں سے جس کی کرامت کو دیکھوں، جس کی کوئی کرامت کو میں دیکھ لوں گا اس کو میں پیر بنا لوں گا. میں نے آپ کی کافی شہرت سنی تھی اس لیے میں 3 سال تک آپ کی خدمت میں رہا. 3 سال میں نے آپ کی کوئی کرامت نہیں دیکھی اس لیے میں جا رہا. جب جانے لگا تو حضرت نے کہا بیٹا رک جا ایک بات بتا. 3 سال میں تو نے مجھ سے کوئی کرامت نہیں دیکھی، میری کوئی کرامت تو نے نہیں اپنی نگاہوں سے دیکھا؟ حضور ہاں. کہا بیٹا 3 سال میں تو نے مجھے کبھی دیکھا کہ شریعت سے 1 منٹ بھی میرے قدم ڈگمگائے؟ 3 سال میں تم نے دیکھا
کبھی میری تہجد کی نماز قضا ہوئی ہو 3 سال میں دیکھا کبھی ہم نے حرام کھایا ہو 3 سال میں دیکھا کوئی ناجائز کام کیا ہو 3 سال میں دیکھا کوئی غلط بات کی ہو حضور نہیں دیکھا تب بیٹا کرامت دکھانا ضروری نہیں ہے شریعت کا پاس رہنا ضروری ہے شریعت پہ عمل ہونا ضروری ہے اگر شریعت کا پاسدار ہے آنے والا کہیں کا بھی ہو وہ آپ کا پیر ہو سکتا ہے شریعت کا پاسدار نہیں کہیں کا بھی ہو وہ تیرا پیر نہیں ہو ضرورت ہے اپنے آپ کو بدلنے کی اپنے آپ کو بہتر بنانے کی بہت کم لوگ ہیں بات بڑی لمبی ہو رہی ہے میں تو ابھی موضوع پہ گفتگو شروع نہیں کیا قرآن میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اے ایمان والو اس جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ اپنے گھر والوں کو بچاؤ اپنے بیٹوں کو بچاؤ اپنی بیٹیوں کو بچاؤ کون کہہ رہا ہے میرا رب کہہ رہا ہے میرا خالق کہہ رہا ہے میرا مالک کہہ رہا ہے جس کا سارا کا سارا ہمارا وجود جس کے قبضے اختیار میں ہے میرا رب کہتا ہے اس جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اپنے گریبان میں اپنے سینے میں ہاتھ رکھ کر اپنے دل کے پاس ہاتھ لے جا کر رکھو اور یہ بتاؤ کہ تم اپنے آپ کو جہنم سے بچا رہے ہو بتاؤ آپ بچا رہے ہیں قرآن میں حکم ہے اپنے آپ کو بچاؤ پھر اپنے گھر والوں کو بچاؤ کہاں سے جہنم کی اس ایندھن سے آج حضرت ایک بات نکلی ہے جو کہتے ہیں اگر نماز نہیں پڑھیں گے دیکھا جائے گا کام آ جائیں گے پیر صاحب کام آ جائیں گے فلانا صاحب میں کہتا ہوں یار یہ ساری باتیں بعد میں ایک وقت کی نماز میری ماں سنو بلا اجر شرعی اگر آدمی چھوڑ دے اس کی قبر میں 99 سانپ اللہ مسلط کر دے گا اللہ اکبر وہ ایک سانپ اگر کسی پہاڑ میں پھنکار دے ڈنک مار دے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا آپ کی قبر میں میری بیٹیوں کان کھول کے سنو میرے بیٹے کان کھول کے سنو میرے بھائیوں کان کھول کے سنو تمہاری قبر میں 99 سانپ کو اللہ مسلط کر دے گا وہ سانپ اگر کسی پہاڑ پہ ڈنک مارے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا جب تیری قبر میں ایک وقت کی نماز کو ترک کرنے کی وجہ سے اس سانپ کو مسلط کیا جائے گا کیا تم برداشت کر پاؤ گے کیا بیٹیوں تم برداشت کر پاؤ گی کیا نوجوانوں تم برداشت کر پاؤ گے کیا منظر نواز برداشت کر پائے گا کیا کوئی انسان برداشت کر پائے گا تقریریں بہت سنتے ہیں لیکن کبھی قبر کے تعلق سے سوچو رات میں سوتے ہو ایک وقت صرف بتی چلی جائے لائٹ چلی جائے خدا کی قسم تمہیں نیند نہیں آتی ہے تم پریشان ہو جاتے ہو ادھر سے مچھر کاٹتا ہے ادھر گرمی لگتی ہے تمہیں نیند نہیں آتی قبر میں کون سی بتی لے کے جاؤ گی قبر میں کون سا ٹیوب لائٹ لے کے جاؤ گے اعلیٰ حضرت نے تو فرمایا تھا لہد میں عشق رکھے شہد لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے تیرے غلاموں کے نقشے قدم ہے راہ نجات وہ کیا پہنچ سکے جو یہ سراغ لے کے چلے جناب بنے گی وہی ہمارے 4 یار کی تک جو اپنے سینے میں یہ 4 باغ لے کے چلے یہ اعلیٰ حضرت کی شاعری تھی قبر میں عشق مصطفیٰ کا چراغ لے کے جائے لیکن جو انسان نماز کو چھوڑ دے اور کہے کہ میں نبی سے پیار کرتا ہوں وہ دعویٰ کر رہا ہے اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے اس کا دعویٰ چھوٹا ہے وہ غلط کہہ رہا ہے اگر نبی سے محبت ہوگی تو کوئی نماز کو وہ قضا نہیں کرے گا کیونکہ اسے خیال ہوگا قرۃ عینی فی الصلاۃ نماز میرے آقا کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اگر میں نماز پڑھتا ہوں تو آقا کی آنکھوں میں ٹھنڈک پہنچتی ہے مدینے میں مصطفیٰ ہم سے راضی ہوتے ہیں دنیا بھی آباد ہے آخرت بھی آباد ہے کہنے کا مقصد اور منشا یہ ہے آج وہ دیکھیے حضرت کہہ رہے ہیں کہ 2-3 شعر سنا دیں سنا دیں ڈرتے ہیں لوگ مر جائیں گے کیا ہوگا میں کہتا ہوں سنو قبر میں کیسے میں قبر میں کیسے میں کہہ دوں کہ اندھیرا
قبر میں کیسے میں کہہ دوں کہ اندھیرا ہوگا آقا جب سامنے، آقا جب سامنے ہوں گے تو سویرا ہوگا۔ آپ سے زیادہ، بھائی سے زیادہ، دوست سے زیادہ، رفیق سے زیادہ، دنیا دار سے زیادہ، بیوی سے زیادہ، ماں سے زیادہ اپنے نبی سے پیار کرو، کیونکہ قبر میں کوئی نہیں آئیں گے، اگر آئیں گے تو آمنہ کا لال آئے گا۔ زور سے بولو سبحان اللہ، اور ہاتھ اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ۔ ہاں بہت اچھے لوگ ہیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں کتنے لوگ ہیں کتنے کم ہیں، کیا مطلب ہے؟ ایک آدمی 4 بیٹے کو خوش نہیں کر پاتا، ایک ماں کھانا پکا کے کھلاتی ہے، سارے گھر والوں کو خوش نہیں کر پاتی، تو ایک مقرر سب کو خوش کر پائے گا؟ کوئی کہے گا مولوی صاحب کی آواز اچھی نہیں تھی، کوئی کہے گا مفتی صاحب نے اچھا بولا نہیں، کوئی کہے گا منظر نواز جوش میں بول کے چلا گیا۔ تو یہ دنیا ہے، کوئی کچھ بھی کہے، آپ جو کام کریں وہ حق کریں، غلط کرنے کی کوشش نہ کریں، اور حق بات ہمیشہ بیان کرنے کی کوشش کریں۔ حضرت نے فرمایا تھا، اس لیے میں نے شعر پڑھا ہے، قبر میں کیسے میں کہہ دوں کہ اندھیرا ہوگا آقا جب سامنے، آقا جب سامنے ہوں گے تو سویرا ہوگا۔ انسان جب قبر میں لیٹا کے آتے ہیں نا، وہ آدمی کی پیروں کی آہٹ کو سمجھتے ہیں، سنتے ہیں، جانتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ میرا بھائی جا رہا، میرا باپ جا رہا، بے چین ہوتا ہے، بے قرار ہوتا ہے۔ قبر میں تاریکی ہوتی ہے، آقا فرماتے ہیں ایسی تاریکی ہوتی ہے مردہ نہ اپنا دائنا ہاتھ دیکھ پاتا ہے نہ بایاں ہاتھ دیکھ پاتا ہے، اس قدر تاریکی ہوتی ہے، قبر میں اندھیرا ہوتا ہے، تب بے چین و بے قرار ہوتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے اس ٹائم انسان بے چین ہوتا ہے، شاعر کہتا ہے دل بیتاب ٹھہر، دل بیتاب کیوں ہو رہا ہے؟ سن، دل بیتاب ٹھہر ان ہے کو سرا نے دے، دل بیتاب ٹھہر ان ہے کو سرا قبر میں پھرے تو، قبر میں پھرے تو اجالا ہی اجالا ہوگا۔ کس کی؟ میرے سرکار کا، میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا، میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا۔ حضرات یہ حضرت کی فرمائش تھی، اس لیے میں نے پڑھ دیا ہے۔ اللہ اکبر، قربان جاؤ مسلمانوں، آپ کی قبر میں 99 سال ایک وقت کی نماز قضا کرنے کی وجہ سے مسلط کیا جائے گا۔ میری بیٹیوں جب تم میں طاقت ہے، میرے بیٹوں جب تم میں طاقت ہے، میرے چاچاؤں جب تم میں طاقت ہے، منظر نواز کے پاس وہ طاقتور ہے، طاقت ہے، کسی اور کے پاس طاقت ہے، طاقت بالکل نہیں ہے۔ جب نہیں ہے، ایک وقت کی نماز بلا اجرے شرعی چھوڑ دینے پر اتنی بڑی وعیدیں آئی ہے، جو آدمی ظہر کو نماز چھوڑ دے، عصر کی نماز چھوڑ دے، مغرب عشاء کی نماز چھوڑ دے، فجر کی نماز چھوڑ دے، سال میں ایک بار قبرستان کے نام پہ جلسہ کرنے یا وہ کامیاب ہو جائے گا، پیسہ دے دے کامیاب ہو جائے گا، محفلیں سجا دے کامیاب ہو جائے گا۔ سنیے، اس دنیا میں جو انسان جس چیز سے زیادہ ڈرے گا، اس کی قبر میں اس چیز کو ہی مسلط کیا گیا، اسی چیز کو قبر میں ڈالا جائے گا جس چیز سے انسان ڈرتا ہے۔ اگر سانپ سے ڈرتا ہے تو قبر میں سانپ کو مسلط کیا جائے گا، اور چیزوں سے ڈرتا ہے اسی کو مسلط کیا جائے گا۔ میرے بھائی، برداشت کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ چھوٹی سی چھوٹی گناہ کرنے کے بعد چھوٹا سا چھوٹا جو ہے گناہ آپ نے اگر کر لیا تو اس کا عذاب کیا ہے؟ اللہ اکبر، قیامت کے میدان میں جب حساب و کتاب ہوگا، جہنمی جہنم کی طرف جائیں گے تو اس کے پیروں میں آگ کی جوتیاں پہنائی جائے گی، آگ کی جوتیاں پہنائی جائے گی۔ آگ میں ہاتھ رکھ کر دیکھنا، تیرے ہاتھ
इस तपिश को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। एक बात बता, जब तेरे पैरों में आग की जूतियां पहना जाएगी, तेरा दिमाग खोल जाएगा, तेरा दिमाग तेरा भेजा खोल कर पिघल कर जो है कानों और नाकों की तरफ से बह निकलेगा। ऐ मुसलमान, तू बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता है। आज के बाद पंजगाना नमाजी बन जा, आज के बाद इबादत गुजार बन जा, आज के बाद रब का महबूब बन जा, आज के बाद मुस्तफा का वफादार बन जा। खुदा की कसम, नमाज किसी भी हालत में मौत नहीं है। अगर तू बीमार है, अगर तू बैठने की ताकत रखता है तो बैठ के नमाज पढ़, अगर तेरे पास बैठने की ताकत नहीं है तो लेट के नमाज पढ़, अगर ऐसे भी नमाज नहीं पढ़ता तो इशारे पर नमाज पढ़। लेकिन फिर भी नमाज माफ नहीं है तो फिर आप कहाँ हैं? सिर्फ आप सोचते हैं साल में पीर साहब आ जाए, हम उसके हाथ को चूम लेंगे, जन्नत में चले जाएंगे। जन्नत इतनी आसानी से मिलती तो कोई और कहीं ठहर ना जाता, वो जन्नत लेके अपनी जगह बैठ जाते। अल्लाह अकबर, जन्नत इतनी आसानी से मिलने वाली नहीं है। आप जानते हैं कोई चीज खाते हैं तो पहले के दांत उसको पकड़ता है, उसके दूसरे वाले बाजू वाले दांत उसको ठेसता है, चिबाता है, उसके तीसरे वाले दांत उसको और चिबाता है, फिर चौथे वाले दांत उसको जो बिल्कुल पीस देता है, फिर हल्के से नीचे उतरता है। तो जब खाना खाया जाता है तो खाना खाने के बाद आपके दांत जो है उसको पहले पकड़ता है, फिर चिबाता है, फिर चिबाता है, फिर आखिरी वाले दांत उसको ज्यादा चिबाकर उसको हल्के के नीचे लेकर चला जाता है। अगर खाने में इतनी मुशक्कत है तो जन्नत जाने में कितनी मुशक्कत है। अब जरा ये बताओ ना हजरत, आज हलाल हराम की तमीज देंगे, कोई तमीज नहीं। हलाल आ रहा है, हराम आ रहा है। हाँ, किसी की बात अच्छी भी लगती नहीं, मौलाना की बात अच्छी लगेगी नहीं यार, मौलाना का काम है बोलना, हमारा काम है सुनना। याद रखिएगा, आज लोग कहते ये भी हैं कि तकरीर सुनते हैं अच्छा नहीं लगता, तकरीर सुनते हैं बात समझ में नहीं आती, अमल नहीं होता। मैं कहता अमल हो जाएगा, सिर्फ एक बात याद रखिएगा। अब एक बात बताएं, अल्लाह तबारक व तआला ने कितनी मशीन आपको दी है, आपके पास कितनी मशीनें हैं मैं गिनाता हूँ। अगर आपके घर में खाना पक गया, सच बताइएगा, आपकी बीवी खाना सामने लेकर आई, आप हाथ लगाते हैं, हाथ बता देता है ये खाना, हाथ ऐसे लगाया आपने खाने में, मीर तशरीफ भाई खाने में हाथ लगाया आपने, ये हाथ बता दिया ये खाना क्या है, खाना क्या है, ताजा है, बासी है या ताजी है, बताएगी कि नहीं, बताएगी कि नहीं, बता देती है। फिर उसी खाने को अगर नाक के पास लेकर आए, पहले हाथ लगाए तो बताया खाना ठंडा है या गर्म है, फिर नाक के पास ले गए खाना ताजी है या बासी है, फिर उसी को अगर आप मुंह में ले लिए तो आपको पता चल गया ये खाने में कोई कंकरियां तो नहीं है, इसके अंदर कोई चीज तो नहीं है। यानी आपका हाथ बता रही है, आपके नाक बता रहे हैं, आपकी दांत बता रही है, ये मशीन है, आप बता रहा है खाना गर्म है या ठंडा है, नाक बता रही है ताजी है या बासी है, मुंह में ले लिए तो जबान बता रही है आज की है या कल की है, दांत बता रही है इसमें कंकरी है या नहीं है। ऐ लोगों, सिर्फ एक मशीन लगाने की जरूरत है, वो मशीन ये है खाना खाने से पहले ये ध्यान दे दो ये खाना हलाल है या हराम है। अगर तमीज कर लिया ये खाना हलाल है, खाते रहोगे, मस्जिद में जाने को दिल करता रहेगा, इबादत करने को दिल करता रहेगा, बाकी खिदमत करने को दिल करता। अगर हलाल नहीं खाना खाया, हराम आपने खा लिया तो ना यहाँ दिल लगेगा, ना मदरसे में दिल लगेगा, ना मस्जिद में दिल लगेगा, ना खानकाहों में दिल लगेगा, ना माँ की खिदमत करने में दिल लगेगा, ना बड़ों की ताज़ीम करने में दिल लगेगा। पता क्या चला, हम जब हलाल नहीं खाते हैं तब हमारा दिल मुतमईन होता है, जब हम हलाल नहीं खाते हैं तब हमारा दिल बेचैन बेकरार होता है, जब हम हलाल नहीं खाते हैं तब अच्छी बातें हमारी समझ में नहीं आती है। इसलिए हलाल खाने की कोशिश करो, तभी इंसान हलाल खाएगा वो पंजगाना नमाजी हो जाएगा, हलाल खाएगा मुत्तकी हो जाएगा, हलाल खाएगा ताकों में कुरान नहीं होगा बल्कि फजर की नमाज पढ़ के कुरान सामने रखेगा, कुरान पढ़ता रहेगा, मौला उसके घरों में बेपनाह बरकत।
आपसे मेरी गुजारिश है, नमाज किसी भी सूरत में ना छोड़ें, दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना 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 मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आप बहुत अदब और एहतराम के साथ बैठे हैं। इंसान दुनिया से मोहब्बत करने लगा है। एक मजदूर की बात याद आती है, बहुत बड़े अल्लमा आपके गांव में है। हजरत थोड़ा आगे आ जाएं, हजरत यहाँ पर हैं, आप सुनिए। हजरत से सुबह पूछ भी सकते हैं। एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं। इंसान दौलत के पीछे है यार, कैसे कैसे लोग हमारे माशरे से गुजरे हैं, कैसी कैसी जातें हमारे माशरे से गुजरी है। याद रखिएगा मेरे बड़े भाई, मेरे नौजवान दोस्त, याद रखिएगा मंसर नवाज आया था और एक जुमला देकर गया है। इस जुमले को सिर्फ याद रखें, याद रखिएगा। मुहद्दिस का नाम है मुहद्दिस इब्न जौजी रहमतुल्लाह अलैह। कहाँ के हैं? बगदाद के हैं। बहुत बड़े मुहद्दिस हैं। आप जानते हैं इतने बड़े मुहद्दिस इब्न जौजी हैं। अल्लाह अकबर। अपने घर का काम करना था, अपने घर का काम करना था और वो निकले और निकल करके जहाँ ठिया होता है, जहाँ पर मजदूर मिलते हैं, वहाँ पहुंचे। देखा बहुत सारे मजदूर हैं। एक मजदूर पीछे बैठा है, पतला दुबला सा है, सर नीचे है, मजदूरी करने आया है, सर नीचे है। इन्होंने सोचा ये मजदूर ज्यादा मजबूर है, जरा वहीं जाए जाए। मुहद्दिस इब्न जौजी वहां गए और जाने के बाद आप काम करेंगे, आप मजदूरी देने जाएंगे। किसने कहा? मुहद्दिस इब्न जौजी ने कहा। हजरत ने फरमाया, हजरत सहल उर्दू में गुफ्तगू करें। मुहद्दिस इब्न जौजी ने फरमाया कि आप मजदूरी करेंगे। जहाँ मजदूर खड़े थे, मजदूरी करेंगे? उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मजदूरी के लिए ही तो आया हुआ हूँ, मजदूरी के लिए ही आया हुआ हूँ, जाऊंगा। अच्छा तो चलो मेरे साथ। मुहद्दिस इब्न जौजी से मजदूर ने कहा, हुजूर एक बात बताएं, आपसे पहले मेरी 3 सवाल है। अगर आप इन शराइतों को मान जाएंगे, मेरी इन 3 बातों को मान जाएंगे, तो मैं आपके साथ मजदूरी के लिए जाने को तैयार हो। मुहद्दिस इब्न जौजी ने फरमाया, बताओ तुम्हारी 3 शर्तें क्या है? उसने कहा मेरी पहली शर्त यह है, आप ये बताएं अभी बगदाद में एक मजदूर की मजदूरी कितनी है? मजदूर ने कहा मजदूरी कितनी है? कहा बेटा अभी बगदाद में एक मजदूर की मजदूरी 4 दिनार है। कितने दिनार? सिद्दीक भाई 4 दिनार। मुहद्दिस इब्न जौजी समझ रहे थे कि ये बढ़ा के मांगेगा, ज्यादा मांगेगा। मुहद्दिस इब्न जौजी से कहा हुजूर जब 4 दिनार है, पहली शर्त यह है कि मैं 4 नहीं लेता, मैं सिर्फ 3 ही दिनार लेता हूँ। दुनिया में हर आदमी क्या करता है भाईजान? 10,000 दे तो 11,000 दो, 20,000 दे तो 22,000 दो, 30,000 दे तो 32,000 दो, बराबर है, बढ़ा के मांगता है। मुहद्दिस इब्न जौजी से उस मजदूर ने कहा पहली शर्त यह है कि अभी मजदूर की मजदूरी कितनी है? 4 दिनार का मैं 3 लेता हूँ, 4 नहीं लेता। पहली शर्त का ठीक है मान लिया। दूसरी शर्त सुनिए, दूसरी शर्त यह है कि मैं जिस मालिक के घर काम करने जाता हूँ, समझ रहे हैं, जिस मालिक के घर काम करने जाता हूँ, जब मस्जिद से आजान की आवाज आ जाए, भाईजान इधर देखिए, जब मस्जिद से आजान की आवाज आ जाए तो मैं फिर उस मालिक की नहीं मानता जिसके घर काम करने जा रहा हूं मैं। मेरी दूसरी शर्त यह है कि जब मस्जिद से आजान की आवाज आ जाए, रब के घर से बुलावा आ जाए, तो मैं जिसके घर काम करता हूँ मैं उस मालिक की काम नहीं करता, उसे छोड़ देता हूँ, अपने रब की बारगाह में चला जाता है। दूसरी शर्त हो गई। तीसरी शर्त यह है कि मैं जो कहूंगा उसको आपको मान लेना होगा, मेरी बात नहीं बढ़ानी होगी। उसने कहा ठीक है चलो, लेके गए। मुहद्दिस इब्न जौजी फरमाते हैं जब मैं उस मजदूर को घर ले गया, खुदा की कसम जो एक मजदूर दिन भर में जितना काम करता है, 2 मजदूर के काम वो 2 पहर से पहले कर लिया।
इतना काम किया लगन से, इतनी मेहनत से काम किया, मजदूर काम करता रहा, उस जमीन को खोदा, पावरे से कुदाल से मट्टी उठा के रखी, अल्लाह अकबर। उतने में अजान की आवाज आ गई। कहां से? मस्जिद से आवाज आई। वहीं पे टिकम छोड़ दिया, पावरा छोड़ दिया, कुदाल छोड़ दिया, जाने लगा। उनके बेटे ने कहा, है मजदूर, जरा देखो लोग चलने वाले चलेंगे, ये गली है, किसी को तकलीफ ना हो, ये मिट्टी बराबर कर दे। कहा खामोश हो जा, तेरे बाप से मैंने वादा कर लिया है, जब अल्लाह के घर से आवाज आएगी तो मैं किसी और का काम नहीं करूंगा, बल्कि अपने रब का हो जाऊंगा। आप भी इंसान है, हम भी इंसान है। आपको कौन रोक के रखा है जो आप नमाज नहीं पढ़ती? आपके पैरों में किसने बेड़ियां लगाती है कि आप इबादत नहीं करते? आपके हाथों में हथकड़ियां किसने पहना दी है कि तुम रब की बारगाह में नहीं जाते? मस्जिदें वीरान नजर आती है, खानकाहें वीरान